बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साबिर अली हाजिर है थिंक टीवी में प्रोग्राम साफ बात के साथ। नाज़रीन, सबसे पहले तो हम आपको एमक्यूएम पाकिस्तान ने जो अहम फ़ैसला किया है, जो राब्ता कमेटी के लोगों को जो शामिल किया था, उनमें जो ओहदे तकसीम किए हैं वो क्या हैं, वो हम आपको बताएंगे। फिर एक ख़बर ये भी चल रही थी कि जो कराची में ज़मनी इलेक्शन होंगे, जो 9 नशिस्तों को जो पीटीआई ने छोड़ी हैं, उस पर कोई एक आज़ाद उम्मीदवार कोई सामने आ रहा है जो 9 की 9 नशिस्तों पर इलेक्शन लड़ेगा, इमरान खान साहब का मुकाबला करेगा और उसे एमक्यूएम लंदन की हिमायत हासिल होगी। इस हवाले से हम आपसे बात करेंगे। और इसके बाद जो कायदे मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन ने जो तालिबान के हवाले से जो बड़े अहम सवालात किए थे, उसकी जो मज़ीद तफसील है उस पर हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो हम आपको ये बताएं कि एमक्यूएम पाकिस्तान बहादुराबाद की जो राब्ता कमेटी है, उसकी जानिब से ये फ़ैसला किया गया है कि जो पीएसपी से आने वाले मुस्तफ़ा कमाल साहब, उनको सीनियर डिप्टी कन्वीनर बनाया गया है, जबकि जो डॉक्टर फारूक सत्तार हैं उनको भी सीनियर डिप्टी कन्वीनर का ओहदा दिया गया है और अनीस कायम खानी को डिप्टी कन्वीनर मुकर्रर किया गया है। अनीस कायम खानी तंजीमी उमूर की निगरानी भी करेंगे और फ़राइज़ उसके अंजाम देंगे तंजीमी उमूर के। और दूसरी जानिब जो सीनियर जो एमक्यूएम की रहनुमा है नसरीन जलील साहिबा, उनको भी सीनियर डिप्टी कन्वीनर बनाया गया है। इस तरह अब जो एमक्यूएम राब्ता कमेटी में जो कन्वीनर हैं डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, उनके बाद 4 सीनियर डिप्टी कन्वीनर हो गए, जिनमें नसरीन जलील भी हैं, मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, ये और आमिर खान पहले से ही सीनियर डिप्टी कन्वीनर। इस तरह 4 सीनियर डिप्टी कन्वीनर हो गए। और जबकि एक और डिप्टी कन्वीनर का इजाफा हुआ है, वो हुआ है अनीस कायम खानी साहब का। इससे पहले आपके इल्म में है कि कई डिप्टी कन्वीनर हैं, जिनमें कमर नवेद जमील भी जो बहुत शदीद अलील हैं, और वसीम अख्तर भी हैं, और कामरान टेसोरी साहब भी डिप्टी कन्वीनर थे, जो ज़ाहिर है कि अब गवर्नर बन चुके हैं। तो ये एमक्यूएम ने ये जो एमक्यूएम ने फैसला किया, इस हवाले से भी हम आपको बताते चलें कि जैसे कि हमने इससे पहले जो प्रोग्राम था उसमें कहा था कि एमक्यूएम जो है वो अब ये जो राब्ता कमेटी का जो सिस्टम है ये ख़त्म करके शायद वो कोई नया जो तंजीमी ढांचा है वो सामने ला रही है, जिसके तहत चेयरमैन और वाइस चेयरमैन और जनरल सेक्रेटरी ये होंगे। लेकिन कहा जाता है कि एमक्यूएम चूँकि ज़मनी इलेक्शन जो है बिल्कुल सर पर हैं, 16 मार्च को होने हैं ज़मनी इलेक्शन की, एमक्यूएम तैयारी करना चाहती है, उसमें हिस्सा लेना चाहती है। तो एमक्यूएम पाकिस्तान ने फ़िलहाल वो जो राब्ता कमेटी वाला सिस्टम है ख़त्म करने का जो मामला था वो अभी मौखर कर दिया है, और अभी इसी पर इत्तेफाक किया गया है कि अभी राब्ता कमेटी के ज़रिए ही काम चलाया जाएगा, जिसके नतीजे में ये जो मज़ीद जो 3 सीनियर डिप्टी कन्वीनर हैं उनको ओहदे दिए गए। और ये कहा जा रहा है कि एमक्यूएम पाकिस्तान बहादुराबाद जो है वो ज़मनी इलेक्शन में जो है भरपूर हिस्सा लेने का इरादा रखती है और इसके लिए तैयारी शुरू कर रही है। और हमने आपको जो हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं जिनसे हमने बात की थी, तज्ज़ियाकार शुजात कुरैशी साहब, उनसे भी हमने जो आपसे बात की थी, ये बात सामने आई थी कि एमक्यूएम पाकिस्तान के पास अब बिल्कुल पैसे नहीं हैं, फंड नहीं है, वो इलेक्शन कैसे लड़ेगी। इलेक्शन में तो करोड़ों रुपए, लाखों रुपए खर्च होते हैं। ये अब वो एमक्यूएम तो है नहीं कि जिसमें सिर्फ अल्ताफ़ हुसैन का नाम चलेगा और कोई पैसा खर्च किए बगैर जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे। और जो तंजीम जो पार्टी होती है, जो एमक्यूएम जो इससे पहले जो भी तंजीमी अखराजात या इलेक्शन के अखराजात हैं वो पार्टी करती थी, एमक्यूएम करती थी, जो थोड़े बहुत होते थे। तो अब ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। तो ये कहा जा रहा है कि एमक्यूएम पाकिस्तान जो है अब ऐसे लोगों को टिकट देगी जो कम अज़ कम करोड़पतियों और कम अज़ कम 1 करोड़ रुपया जो है कौमी असम्बली की एक नशिस्त के इलेक्शन में जो है वो खर्च कर सकें। क्योंकि कोई भी जो कौमी असम्बली का इलेक्शन है वो कम अज़ कम उसके जो अखराजात हैं वो किसी तरह भी 1 करोड़ रुपए से कम नहीं हो सकते, वो ज़्यादा ही हो सकते हैं। तो यही उस वक्त भी हमने बताया था पिछली अपनी वीडियो में भी, और आज आपको फिर ये बता रहे हैं कि एमक्यूएम के ने कारकुनों को टिकट देने का जो है वो बिल्कुल इरादा कोई नहीं है। निचली सतह के कारकुन, गरीब कारकुन, दरियां बिछाने वाले कारकुन, कुर्बानियां देने वाले कारकुन, बल्कि वो सिर्फ करोड़पतियों को टिकट देगी, इसलिए कि इलेक्शन लड़ने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है और पैसा जो है एमक्यूएम पाकिस्तान के पास अब नहीं है। हाँ, एमक्यूएम के जो लोग हैं,
جو اہم لوگ ہیں ان کے پاس بہت پیسے ہیں، انہوں نے حکومت سے بہت پیسے کمائے ہیں گزشتہ پونے 4 سال پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی، اور جو مزید جو 9 ماہ کی حکومت ہے جو پی ڈی ایم کی، اس میں بھی بہت پیسے کمائے، لیکن وہ چند لوگ ہیں، ان کے پاس کروڑوں روپے ہیں، اور وہ اپنے کاروبار جو ہے امریکہ میں یا دبئی میں اور مختلف دنیا کے ممالک میں جو ہے وہ ملیشیا میں اور کہاں اپنے ان پیسوں سے کاروبار کر رہے ہیں، اور اپنے ان پیسوں کو وہاں وہ لگا چکے ہیں، یا یوں کہنا چاہیے کہ ان کے وہاں کاروبار ہیں، لیکن الیکشن لڑنے کے لیے پارٹی کے پاس پیسہ نہیں ہے، ٹکٹ اس کو دیا جائے گا جو کروڑ پتی ہو۔ اور ناظرین، ایک بات جو ہم نے کہی کہ جو کراچی کے ضمنی الیکشن ہونے والے ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 9 نشستوں پہ تو عمران خان صاحب ہی الیکشن لڑیں گے، لیکن کوئی ایسا آزاد امیدوار جو ہے بتایا جاتا ہے کہ سامنے آ رہا ہے کہ جو ان 9 کی 9 نشستوں پہ عمران خان کا مقابلہ کرے گا، اور یہ بات قیاس آیا ہی ان لوگوں میں یا اڑائی جا رہی ہے کہ اس آزاد امیدوار کی حمایت جو ہے وہ ایم کیو ایم لندن یعنی الطاف حسین کی حمایت انہیں حاصل ہوگی۔ تو ناظرین، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دیں کہ یہ تمام تر خبریں بالکل جھوٹ پہ مبنی ہیں، پروپیگنڈا ہے، اور ایم کیو ایم جو ہے، اصل ایم کیو ایم جو ہے وہ کسی کی کوئی حمایت کرنے کا ارادہ نہیں رکھتی ہے، کسی آزاد امیدوار کی یا کوئی اپنا امیدوار کھڑا کرنے کی، کیونکہ جب تک اصل ایم کیو ایم کو باقاعدہ قانون کے تحت اجازت نہ ملے وہ کسی قسم کے کسی الیکشن میں حصہ لینے کا ارادہ کوئی نہیں رکھتی ہے، اور ابھی تک جو پروگرام جو ان کا جو فیصلہ ہے وہ بائیکاٹ کا برقرار ہے۔ تو یہ باتیں جو سامنے آ رہی ہیں، ایک بات یہ سامنے آئی کہ جی کوئی یہ بھی بات سوشل میڈیا پہ چلی تھی کہ جو ظفر عباس جو سماجی کارکن ہے وہ شاید الیکشن لڑیں گے، لیکن ظفر عباس نے خود نے جو اس کی تردید کر دی ہے۔ ایک اور سوشل میڈیا پہ ایک پوسٹر چل رہا ہے کہ جو سابق کرکٹر ہیں راشد لطیف صاحب وہ شاید آزاد امیدوار ہوں اور ان کو اصل ایم کیو ایم کی لندن کی حمایت حاصل ہو۔ تو میں آپ کو یہ بالکل واضح طور پہ بتا دوں، جو میری لندن سیکریٹریٹ میں جو اہم ذمہ دار سے جو بات ہوئی ہے، لندن سیکریٹریٹ کے اہم ذمہ دار کا یہ کہنا ہے کہ یہ ساری باتیں جو ہے بالکل پروپیگنڈا ہیں، جھوٹ پہ مبنی ہیں، ہم کوئی آزاد امیدوار کی کسی کی کوئی حمایت کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتے، نہ ہی کوئی اپنا امیدوار کھڑا کرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں، اور اس طرح کی ساری باتیں جو ہیں بالکل پروپیگنڈا ہے، جھوٹ ہے۔ یہ انہوں نے بالکل اس کا واضح طور پہ اعلان کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ ہم جو بھی فیصلہ کریں گے وہ کھل کر کریں گے، اگر ہم الیکشن میں حصہ لیں گے تو وہ بھی اعلانیہ ہوگا، اور ہم بائیکاٹ کریں گے تو وہ بھی اعلانیہ ہوگا، اور ابھی تک جو فیصلہ ہے وہ بائیکاٹ ہی کا فیصلہ ہے، اور ہمارا جو بھی نیا فیصلہ ہوگا ہم اس کا باقاعدہ اعلان کریں گے۔ لہذا لوگ سوشل میڈیا کی اس طرح کی خبروں پہ، جھوٹے پروپیگنڈے پہ بالکل نہ جائیں کہ ایم کیو ایم کسی آزاد امیدوار کی حمایت کرنے جا رہی ہے، اصل ایم کیو ایم جو ہے یہ الطاف حسین کی اس کو حمایت حاصل ہوگی، ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ لندن سیکریٹریٹ کے ایک اہم ذمہ دار نے جن سے ہماری باقاعدہ ٹیلی فون پہ بات ہوئی ہے، انہوں نے اس کی سختی سے تردید کر دی ہے۔ یہ بات ہو گئی الیکشن کے حوالے سے۔ اب ہم آپ کو بتائیں جو بانی متحدہ ہے الطاف حسین صاحب، انہوں نے جو پچھلے دنوں جو ایک بیان جاری کیا تھا جس میں طالبان کے حوالے سے مختلف سوالات کیے گئے تھے، اس حوالے سے مزید تفصیلات جو سامنے آئی ہیں، جو مزید سوالات ہیں وہ ہم آپ کو اس کی تفصیل سے ہم بتا دیتے ہیں کہ الطاف حسین صاحب نے اس حوالے سے کیا کیا سوالات اٹھائیں۔ بانی و قائد متحدہ الطاف حسین صاحب نے اس حوالے سے یہ بھی کہا کہ ایک دوسرے پر الزامات لگانے کی بجائے عوام کے سامنے حقائق بیان کیے جائیں۔ الطاف حسین نے حقائق بیان کرنے والے بہادر صحافیوں، اینکر پرسن اور تجزیہ نگاروں کو خراج تحسین بھی پیش کیا ہے۔ الطاف حسین نے سوال کیا ہے، قبائلی علاقوں میں ڈرون حملوں کی اجازت کس نے دی؟ ڈرون حملے کروا کر پشتون قوم کے بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں، ماؤں، بزرگوں اور معصوم بچوں کو کس نے قتل کروایا؟ طالبان کس نے بنائے؟ طالبان کو ٹریننگ، اسلحہ اور ٹرانسپورٹیشن کس نے فراہم کی؟ طالبان کو ٹریننگ دے کر جنگ کے لیے افغانستان کس نے بھیجا؟ افغانستان میں جنگ کو جہاد کس نے قرار دیا؟ طالبان کو جیلوں سے رہائی کس نے دلائی؟ احسان اللہ احسان کو بیوی بچوں سمیت کس نے قید سے فرار کروایا؟ تو ناظرین، یہ سوالات جو الطاف حسین صاحب نے، ان کی ویڈیو جو ہے وہ موجود ہے، وہ ہم آپ کو پوری ویڈیو تو نہیں دکھا سکتے، لیکن جو انہوں نے سوالات اٹھائے ہیں بڑے اہم سوالات ہیں، اور ان میں جو بعض سوالات ہیں وہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طرف اشارہ ہے کہ جنہوں نے طالبان کو رہا بھی کروایا، اور اس میں ہزاروں لوگ ایسے دہشت گرد بھی رہا ہو گئے،
پھر الطاف حسین صاحب نے طالبان سے مذاکرات کی بات بھی کی، ان سے ان کا دفتر قائم کرنے کی بات بھی کی، بلکہ جو دوحہ میں ان کا دفتر ہے وہاں جا کے مذاکرات کرنے کی بات کی۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جو الطاف حسین نے رکھی ہیں، اور یہ ان سوالوں کے جواب مانگے ہیں عوام سے بھی اور جو مختلف جو حلقے ہیں ان سے بھی، کہ آخر یہ اس کا ذمہ دار کون ہے جو آج اتنے طالبان جو آج اتنے طاقتور ہو گئے ہیں اور جو مختلف دہشت گردی کی کارروائیاں کر رہے ہیں، اور پاکستان کے لیے کہ پاکستان کے امن کے لیے جو خطرہ بنے ہوئے ہیں، تو آخر اس کا ذمہ دار کون ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی گفتگو، اور اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، میری آپ سے یہ گزارش کہ آپ تھنک ٹی وی چینل HD کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اپنے دوستوں میں بھی شیئر کریں، لائک کریں، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کی اس نشست سے صابر علی کو اجازت۔ اللہ حافظ۔ تھنک ٹی وی HD کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔